अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम मेरा रहमतुल्लाहि ये व सवाल अगर आप समझें तो बहुत ही है ना इंतहाई यानी कि अहम है। तो अगर आप इस तरफ थोड़ी तवज्जो फरमा दें और मुझे इसका जवाब दे दें तो आपकी मैं बहुत शुक्रगुजार रहूँगी, क्योंकि मेरी तरह बहुत सारे लोग परेशान हैं कि करें तो क्या करें। बात ये है कि हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की एक हदीस मैंने पढ़ी थी कि जिन वालिदैन के रोज़े फ़र्ज़ रोज़े रमज़ान के हैं वो क़ज़ा हो चुके हैं, और वो रोज़े जब के क़ज़ा हैं, जब वो सेहतमंद थे, तंदुरुस्त थे, इस तरफ उनकी तवज्जो नहीं थी और उन्होंने बहुत सारे रोज़े छोड़ दिए, पूरे-पूरे महीने के रोज़े भी छोड़ दिए रमज़ान के। फिर बाद में वालिदैन को ख़्याल आया कि भई आखिरी उम्र में कि हमें ये रोज़े रखने चाहिए थे, तो वो तो रोज़े ना रख सके, मगर जो उनको ज़िंदगी में कुछ 2-3 साल के रमज़ान मिले, तो उन्होंने उस रमज़ान के तो रोज़े रखे। फिर उनकी डेथ हो गई। अब ये है कि जो पिछले रमज़ान के जो ज़िंदगी के रोज़े थे रमज़ान के, वो नहीं रख सके, 10 महीने के यानी 10 साल के, और ओह किसी के 15 साल के यानी 15 रमज़ान, तो वो फिर ना उनकी औलाद जो है वो क्या करे? क्योंकि हदीस में ये था हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की कि फिर बच्चों को चाहिए, उनकी औलाद को चाहिए कि वो ये रोज़े क़ज़ा करें, अपने वालिदैन की तरफ से रखें। तो अब आप बताएँ कि कैसे मुमकिन है ये कि 12 रमज़ान, 12 महीने यानी रमज़ान के जो 12 साल के छूटे, 10 साल के छूटे, 20 साल के छूटे, तो वो बच्चे कैसे रख सकते हैं? तो आप मुझे इसका सॉल्यूशन बताएँ कि क्या ये बहुत ज़रूरी है, क्या हमें रखने चाहिए बच्चों को? तो मैं उम्मीद है कि आप मेरी बात समझ गए होंगे। तो प्लीज़ मुझे इसका जवाब दे दें, क्योंकि मैं बहुत कन्फ्यूज़ हूँ और मेरी तरह बहुत सारे लोग कन्फ्यूज़ हैं। अल्लाह ताला इस चैनल को आपकी और हमारे व्यूवर्स की, आम मुसलमानों की गलत फहमियों को, कन्फ्यूजन को दूर करने का ज़रिया बनाए। आप देख रहे हैं नू टीवी जनता, और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। जो लोग चैनल देखते हैं वो भी दरअसल चैनल को सब्सक्राइब उन्होंने नहीं किया हुआ होता, तो प्लीज़ मेक श्योर कि आपने चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है। और अगर आप इस चैनल के नशरियात से फ़ायदा हासिल कर रहे हैं, इल्म हासिल कर रहे हैं, तो जिस तरीक़े से इस चैनल की आपको ज़रूरत है, चैनल को भी आपकी ज़रूरत है। जॉइन मेंबरशिप के ज़रिए इस चैनल को मुस्तहकम करें, सपोर्ट करें और इसके कार खैर में सदक़ा जारिया का हिस्सा बने। आपका जो भी ताउन होगा वो हमें मुस्तहकम करेगा और ऐसी खूबसूरत और अहम तरीन वीडियोज़ बनाने के लिए हमारे लिए हिम्मत और ताकत भी हम महसूस करेंगे। बहरहाल इस सिलसिले में शेख अब्दुल अज़ीज़ बिन बाज़ मुफ्ती ममलकत सऊदी अरब से पूछा गया कि उन्होंने कहा कि देखिए वो जो हदीस है वो मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस है, सही बुखारी और मुस्लिम की हदीस है, मन मात अलैहि सियाम साम अन्हु वलियुहु। ये सेहत के एतबार से इस पर किसी ने, ये मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस है और यही उसूल है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक शख्स आता है और वो कहता है इन उम्मी मातत व अलैहा सौम शहर अफ़ असूम अन्हा। आप अलैहिस्सलाम के पास आकर उसने पूछा कि मेरी वालदा फौत हो गई हैं और मैं उनके ऊपर 1 महीने के रोज़े रखने थे जो उन्होंने नहीं रखे। तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि उनके ऊपर अगर देन होता तो और तुम इस बात की क़ज़ा रखते कि वो हैसियत होती तुम्हारी कि तुम वो कर्ज़ उनकी तरफ से अदा करो, तो क्या तुम अदा ना करते? उन्होंने कहा हाँ मैं करता। तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया फिर आपको रोज़े भी उनके बदले रखने चाहिए, वो रोज़े। अब यहाँ जो तफसील है वो मैं आपकी खिदमत में पेश करता हूँ ताकि गलत फहमी, यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि ये तो 1 महीने के रोज़े थे, अब आप बता रही हैं कि 15 साल के रोज़े छूटे हैं। अब एक शख्स जो 15 साल के रोज़े न रखता हो, क्या वो नमाज़ पढ़ता होगा? इससे क़त्ए नज़र कि वो आपके वालिद या मेरे वालिद या आपके नाना या मेरे नाना या आपके दादा या मेरे दादा कोई भी हो, एक आदमी जो नमाज नहीं पढ़ता, वो रोज़ा भी नहीं रखता, तो क्या उसका हुक्म होगा
یہ آپ کو میری ویڈیوز ہیں شیخ محمد بن صالح العثیمین اور دیگر علماء نے، کیونکہ یہ نماز رکن ہے، یہ جو ہمارے رکن ہے نا اسلام کے واجبات ہیں، اگر اس کا کسی نے اہتمام نہیں کیا تو وہ کیسا مسلمان تھا؟ سفر اور شفایابی کی امید رکھتے ہوئے بیماری کی وجہ سے چھوڑے ہوئے روزوں کی قضا دینا واجب ہے۔ یہی بات شیخ بن باز نے بھی فرمائی ہے کہ اگر آپ بیمار ہیں، حیض والی عورتیں ہیں یا دودھ پلانے والی عورتیں ہیں، چنانچہ اگر کوئی شخص ان روزوں کی قضا دیے بغیر فوت ہو جائے حالانکہ وہ روزوں کی قضا دے سکتا تھا تو یہ روزے اس کے ذمہ باقی ہیں۔ ایسی صورت میں میت کے ورثہ کی جانب سے روزے رکھنا مستحب ہے، جو کہ روزے وہ رکھ سکتا تھا، اور اس کی دلیل وہ حدیث جو آپ نے پیش کی ہے۔ اما عائشہ فرماتی ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص اس حالت میں فوت ہو کہ اس کے ذمہ روزے تھے تو اس کی طرف سے اس کا ولی روزہ رکھے گا۔ بخاری اور مسلم کی یہ حدیث ہے۔ لیکن اگر قضا دینے کی صلاحیت حاصل ہونے سے پہلے فوت ہو جائے، مثال کے طور پر وہی بیماری وفات کا سبب بن جائے، تو ایسی صورت میں اس کے ذمہ روزے نہیں ہوں گے اور نہ ہی میت کے ورثہ اس کی طرف سے روزے رکھیں گے۔ تاہم جو شخص بغیر کسی عذر کے صرف سستی اور کاہلی کی وجہ سے روزے چھوڑ دے تو ایسا شخص روزے نہیں رکھ سکتا، اور اگر رکھ بھی لے تو اس کے یہ روزے صحیح نہیں ہوں گے کیونکہ روزے رکھنے کا وقت گزر چکا ہے۔ ایک مرتبہ پھر آپ سن لیجئے، اگر کوئی شخص سستی اور کاہلی کی وجہ سے، جو کہ ہمارے یہاں عام طور پر 15 سال کے روزے چھوٹے ہیں، کیوں چھوٹے ہیں؟ کیونکہ لا ابالی پن تھے، ہم یہ اہمیت ہی نہیں دے رہے تھے نا، نہ نماز کو نہ روزوں کو۔ تو ایسی صورت میں اگر آپ کے روزے چھوٹے ہیں تو ایسا شخص روزے نہیں رکھے گا، کیونکہ اس نے تو جان بوجھ کر گویا کہ چھوڑے ہیں نا۔ پھر تو اس کو اس سے دراصل توبہ کرنی چاہیے۔ البتہ ہمیں یہ محسوس ہوتا ہے کہ جیسے کہ آپ یہ بتا رہی ہیں کہ آپ کے والد نے 15 سال کے بعد انہوں نے نمازیں پڑھنی شروع کر لی تھی، تو ایسی صورت میں جو بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ وہ پہلے 10-15 سال تک لاؤبالی پن کا شکار رہے، ایسی صورت میں آپ کے اوپر انہیں یہ چاہیے کہ ان کو یہ چاہیے تھا کہ وہ توبہ کریں مرنے سے پہلے۔ اور یقینی بات ہے، آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ مرنے سے پہلے انہوں نے پھر روزے رکھنے شروع کر دیے تھے، تو پھر روزے رکھنے انہوں نے شروع کر دیے تھے تو وہ ان کی توبہ اللہ رب العالمین ان سے قبول کرے، اور جو انہوں نے بعد میں روزے رکھے ہیں وہ اس کے لیے ان کا جو چھوٹے ہوئے روزے تھے 15-20 سال کے، وہ ان کی توبہ ہی کافی ہو جائے گی۔ شیخ عثیمین رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا گیا کہ ایک آدمی کی 15 سال کی نمازیں چھوٹی، وہ 15 سال نہ اس نے نمازیں پڑھی نہ روزے رکھے، تو آپ نے فرمایا کہ پھر اس کو چاہیے کہ وہ توبہ کرے۔ اس کے پاس اس کو نمازوں کا اور روزوں کا اعادہ شرط نہیں ہے، بلکہ توبہ شرط ہے۔ توبہ یا نماز، یہ جو روزے ہیں، یہ روزے ان لوگوں کے لیے جو کہ بیماری کی وجہ سے، شرعی عذر کی وجہ سے چھوٹے ہیں۔ یہاں تو لاؤبالی پن تھا کہا کہ 15 سال تک کے روزے چھوٹ گئے۔ شیخ محمد بن صالح العثیمین سے پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ میت کی طرف سے ولی پر روزے رکھنا مستحب ہے۔ اگر ولی روزے نہ رکھے تو ہم کہیں گے کہ فرض روزے پر اسے قیاس کرتے ہوئے ہر دن کے بدلے میں ایک مسکین کو کھانا کھلا دے۔ اس طرح ایک اور مقام پر انہوں نے کہا کہ مثال کے طور پر یہ کہا جائے کہ ایک آدمی کے 15 بیٹے ہیں اور ہر ایک بیٹا 30 روزوں میں سے 2 روزے رکھ سکتا ہے، تو وہ 2 روزے رکھ لے۔ لیکن یہاں جو بات آپ کو سمجھانا مقصود ہے وہ یہ کہ جو روزے انہوں نے سستی اور کاہلی کی وجہ سے بغیر کسی عذر کی بنا پر چھوڑے ہیں تو وہ ان روزوں کی قضا نہیں دے سکتے، جیسے کہ پہلے وضاحت کی گئی ہے۔ اور جو روزے، دوسرا جو اہم پوائنٹ ہے وہ یہ کہ جو روزے انہوں نے حیض، سفر اور بیماری کی وجہ سے چھوڑے، ان کی قضا دینا ان پر لازم ہے۔ ان کی تعداد مقرر کریں جس سے دل اطمینان ہو جائے، دل مطمئن ہو، اور پھر روزوں کی تعداد کو مکمل کر لیں۔ تو آپ کے والد یا والدین نے اگر 15 سال کے روزے سستی اور کاہلی اور ان پر توجہ نہ، اور ان کو کم درجہ، مطلب یہ کہ ہمیں پتہ ہی نہیں، ہم تو اکثر انڈیا پاکستان کے جو لوگ ہیں نا وہ یہ سمجھتے ہیں کہ تو کوئی روزہ ہی تو ہے نا، کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تو ایسی صورت میں انہیں توبہ کی ضرورت تھی، اور انہوں نے، میں سمجھتا ہوں کہ توبہ کی تھی۔ اللہ رب العالمین ان کی توبہ کو
قبول فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے وضاحت ہو گئی ہوگی. اگر مزید کلیریفیکیشن درکار ہو تو پلیز وائس. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان